پاکستانی نجات برطانوی باکسر عامر خان نے سوہاوا میں یتیم بچوں کے لیے کمپلیکس کا سنگ بنیاد رکھا۔ کمپلیکس میں غریب اور یتیم بچوں کو مفت رہائش، کھانا، تعلیم اور ضروریات زندگی کی تمام سہولیات میسر ہوں گی۔ اسکول پہنچنے پر طلباء نے تحائف پیش کر کے باکسر عامر خان کا استقبال کیا۔ باکسر عامر خان نے کہا کہ پورا پاکستان میرا اپنا ہے، پاکستان پہنچ کر دل بہت پرسکون ہو جاتا ہے۔ باکسر عامر خان نے سرکاری اسکول میں واٹر فلٹریشن پلانٹ کا افتتاح بھی کیا۔ مرزا وسیم بیگ، نیوز الرٹ، سرائے عالمگیر۔